امریکی سینیٹر نے مقبوضہ کشمیر کی صورتحال پر بات کرنے کو جمہوریت کی خدمت قرار دے دیا۔ مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں، امریکہ کو مظلوم افراد کی آواز بننا چاہیے، امریکی صدارتی امیدوار بننے کے ڈیموکریٹک خواہش مند سینیٹر کوری بوکر کا بیان۔ امریکی سینیٹر نے مقبوضہ کشمیر کی صورتحال پر بات کرنے کو جمہوریت کی خدمت قرار دے دیا ہے۔ تفصیلات کے مطابق امریکہ کے صدارتی امیدوار بننے کے ڈیموکریٹ خواہش مند سینیٹر کوری بوکر نے کہا ہے کہ مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں، امریکہ کو مظلوم افراد کی آواز بننا چاہیے۔ سینیٹر کوری نے مقبوضہ کشمیر کی صورتحال پر تشویش کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ جہاں بھی انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں ہو، امریکہ کو مظلوم افراد کی آواز بننا چاہیے۔ دوسری جانب سعودی عرب نے کشمیر کے معاملے پر اسلامی سربراہی اجلاس بلانے کا اعلان کر دیا ہے۔ سعودی عرب نے کشمیر کے معاملے پر اہم اجلاس اسلام آباد میں بلانے کا فیصلہ کیا ہے۔ سعودی عرب کی جانب سے یقین دلایا گیا ہے کہ ترکی، انڈونیشیا، سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات سمیت اہم اسلامی ممالک اجلاس میں شرکت کریں گے۔ اجلاس وزرائے خارجہ کی سطح پر بلایا جائے گا، جس میں مقبوضہ کشمیر میں جاری بھارتی کرفیو اور شہریت کے حوالے سے منظور ہونے والے حالیہ بل کو زیر بحث لایا جائے گا۔ اجلاس میں بحرین، ترکی، انڈونیشیا سمیت اہم اسلامی ممالک شرکت کریں گے۔ اجلاس پاکستان میں اپریل میں بلایا جائے گا۔ ذرائع کے مطابق اجلاس سعودی عرب کی جانب سے بلایا جائے گا اور اسلام آباد میں منعقد ہوگا۔ اجلاس میں مسلمانوں کے تحفظ کی بات کی جائے گی۔ اس کے ساتھ ہی سعودی عرب نے اپریل میں اسلام آباد میں ہونے والے OIC اجلاس میں بھارتی شہریت کے متنازع قانون کو بھی زیر بحث لانے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ یاد رہے کہ اسلامی تعاون تنظیم OIC نے بھارتی شہریت کے قوانین پر تشویش کا اظہار کیا تھا۔ OIC نے مطالبہ کیا تھا کہ بھارت میں مسلم اقلیتوں اور اسلامی عبادت گاہوں کا تحفظ یقینی بنایا جائے۔ موجودہ بھارتی صورتحال سے مسلمان اقلیت متاثر ہو رہی ہے۔ OIC سیکرٹریٹ کے مطابق OIC کو بھارتی شہریت کے قانون پر تشویش ہے۔